है तो कहीं कारें भी मिल गई हैं, मसला ये है। ना किया मुंडे ना अली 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 इंशाल्लाह अली अली आवाज हो रही है। सब भाई तवज्जो फरमाएं, जो सुन रहे हैं और शुक्र अदा करें, जो नहीं सुन रहे सब्र करें, दोनों को सवाब हो। इधरों दी आडियो इधरों ठीक है ना, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं आडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर रहे। वस्सलातु वस्सलामु अला जी जला रहे, बंद कर बंद कर बंद। وعلى آله وصحبه وذرياته أجمعين أما بعد، میرے عزیز و بھائی اور دوستو، آپ سب کا اور ہمارے سارے اہل مدرسہ، ہم سب آپ کے شکر گزار ہیں، اور محترم شیخ مروان مرداد صاحب کے شکر گزار ہیں جو اس وقت سعودی سفیر ہیں، وہ تشریف لائے ہیں، اللہ ان کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور الدال علی الخیر کا فاعل، نیکی کی راہبری کرنے والا بھی کرنے والے کی طرح ہوتا ہے۔ اس ساری محفل میں اگر میں شہزاد صاحب کا شکر گزار نہ ہوں تو یہ ان کے حق تلفی ہوگی۔ اس سارے باغ باغیچے کی بنیاد، یہ ہمارے بھائی شہزاد صاحب ہیں جنہوں نے یہ سارا کچھ اپنی جیب سے بنایا کیا، جب ہمارے حوالے کیا تشریف، اللہ ان کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے، جس کو اللہ رزق دے اور اس کو خیر پہ لگانے کی توفیق بھی دے تو وہ بہت نصیب والا ہے۔ لوگوں کے پاس بے شمار دولت ہے لیکن اکثر نافرمانی پہ لگ رہی، بہت کم ہیں جن کا رزق اللہ خیر پہ لگاتا ہے، ان کا نصیب۔ دوسری بات، یہ ہمارے بچے کوئی 160 کے قریب، کتنے ہیں، 152، یہ بچے ہمارے دورہ حدیث سے فارغ ہوئے ہیں، ہمارے پاس 7-8 سال پڑھے ہیں، اب یہ عملی میدان میں جا رہے ہیں، ان سے بھی بات ہوگی اور وہ ساری میرے لیے بھی، میری بھی ضرورت ہے، آپ کے بھی ان بچوں کی بھی ضرورت ہے۔ اب آپ صبر ہی کرو بچوں، آپ صبر ہی کرو، اب بولو نہیں، بس چپ کرو۔ میرے محترم بھائی اور دوستو، میرے نبی نے اپنے صحابہ سے سوال کیا، ایو عرل اسلام اوفق، اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ عروہ رسی کو کہتے ہیں، عمل مراد مضبوط عمل، یعنی مضبوط رسی جو ٹوٹے نہیں، ہاتھ میں آ جائے۔ تو صحابہ نے عرض کیا، الصلاۃ یا رسول اللہ، نماز۔ تو آپ نے فرمایا، وحسنۃ وما هی بها، نماز بہت بڑا عمل ہے، لیکن میں نے پوچھا ہے اس کا جواب نہیں، اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ ایور الاسلام اوفق، نماز اچھی ہے، جواب نہیں۔ پھر صحابہ نے عرض کی، الجہاد یا رسول اللہ، پھر جہاد
تو آپ نے فرمایا وا حسن وما ہو ابھی، جہاد بھی بہت بڑی چیز ہے، سب سے مضبوط عمل نہیں. پھر صحابہ نے عرض کیا الصیام روزہ، تو آپ نے فرمایا وا حسن وما ہو ابھی، روزہ بھی بہت اعلیٰ چیز ہے، میرے سوال کا جواب ہے. پھر صحابہ نے عرض کیا الحج، تو آپ نے فرمایا حسن وما ہو ابھی، کوئی بہت اعلیٰ ہے، میرے سوال کا جواب. تو اس پر صحابہ نے کہا اللہ و رسول اعلم. پھر یا رسول اللہ آپ جانے، آپ کا رب جانے، یعنی ہم جواب نہیں دے پائے، آپ بتائیں. تو آپ نے فرمایا ان اوثق عرى الاسلام الحب لله والبغض لله. فرمایا غور سے سنو، اسلام کا سب سے مضبوط عمل، اسلام کا سب سے مضبوط عمل آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنا ہے، آپس میں اللہ کے لیے محبت رکھنا ہے اور اللہ کے لیے بغض رکھنا. اس کو میرے نبی نے اسلام کا سب سے مضبوط عمل بتایا. جب محبتیں ہوتی ہیں دل جڑتے ہیں، جب دل جڑتے ہیں تو فرقوں سے نکل کر امت بن جاتی اور طبقات سے نکل کر امت بن جاتی ہے، اور جب وہ امت بنتے ہیں تو اللہ کی غیبی مدد کے دروازے کھلتے ہیں. انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. اور جب محبتیں نفرتوں میں بدلتی ہیں تو امت ٹوٹتی ہے، کہیں دنیا کی بنیاد پہ طبقے بنتے ہیں، کہیں مذہب کی بنیاد پہ فرقے بنتے ہیں، کہیں قوم کی بنیاد پر، کہیں مذہب کی بنیاد پر، کہیں زبان کی بنیاد پر، کہیں نسل کی بنیاد پر، کہیں رنگ روپ کی بنیاد پر. پھر آپس میں ہی کٹ چکے ہیں اور نفرتوں کی آگ ہے، کبھی مذہب کے نام پر ہے، کبھی قوم کے نام پر ہے، کبھی زبان کے نام پر ہے، کہیں رنگ روپ کے نام پر ہے، کہیں صوبائیت اور وطن کے نام پر ہے، اور امت ہی ایک دوسرے کا گلا کاٹ رہی. اس وقت میں غیروں نے اتنا نہیں مارا جتنے اپنے اپنوں کا سر اڑا رہے ہیں اور ان کے خون کی گولی کھیل رہے ہیں. ان سارے بچوں کو کہتا ہوں کو بھی اپنے آپ کو، اس مختصر زندگی میں یہ تھوڑی سی زندگی ہے، پتنے کب نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑے، تو پھر سہوس کو چھوڑ میاں پت دیس بدیس پھرے مارا، قذاف اجل کا لوٹے ہے ان رات بجا کر نکارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سرمارا، کیا الا متاع الغرور متاع قلیل متاع الغرور، بیت العنکبوت کجناح بعوض، الدنیا ثلاثة ایام یوم امس مضا ما بیدک منه شیء ویوم غد لا تدری اتدرکه ام لا، یوم انت فیہ فخت نمہ، تین دن کی دنیا ہے، ایک گزر گیا واپس نہیں آئے، ایک آنے والا ہے خبر نہیں اپنا ہے کہ قبر کا ہے. یہ چند لمحات زندگی ہے میرے عزیز اور اکثر نوجوان بیٹھو، نفرتوں کو دفن کر دو. یہ سب اب علماء کہلائیں گے باہر جا کر، نفرتوں کو دفن کر دو، نفرتوں کو دفن کر دو، محبت پھیلاؤ، محبت پھیلاؤ، محبت پھیلاؤ. اس وقت سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ امت کے جوڑ کی ہے اور آپس کی محبت کی ہے. اس بھڑکتی آگ میں ہر چیز جل کے راکھ ہو جائے گی، ہم ملبے کا ڈھیر بن چکے ہیں، ملبے کا
ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹ ਰਿਹਾ ਦਿਨ ਕਿਉਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਤਾਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਹੀ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਸੁਆਹ ਫੜਦੇ ਹੈ ਜੋ ਮਾਂ ਬਾਪ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਕਾ ਜਿਸ ਸੇ ਸਲੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਉਸਨੇ ਕਹਾ ਪੜਾ ਹੈ تو میرے رب نے ہمیں پابند کیا لا تقل لهما اف اور ایک ہے وخفض لهما جناح الذل من الرحمہ اپنے ماں باپ کیا کہ اپنے آپ کو ذلیل کر دو بچھ جاؤ بھائیو رشتوں کی قیمت اور قدر ایک صحابی کا قول بتاتا ہوں ابو دجانہ فرماتے ہیں کہ لوگوں میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل یہ ہے میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل یہ ہے ان ارجع عملی عندی میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل یہ ہے کہ ما آغیت احدا بلسانی ولا اجد فی قلبی غلا لأحد میری زبان سے آج تک کسی کو تکلیف نہیں پہنچی اور میرے دل میں کسی کے لیے نفرت کوئی نہیں کھوٹ کوئی نہیں بغض کوئی نہیں تو میرے بھائیو آپ بہت قیمتی مجموعہ ہو سارے نوجوان ہو یا ہمارے بچے بھی نوجوان فارغ ہو رہے ہیں سب کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں ہم اپنے اس معاشرے کو امت بنائیں محبتوں سے بھریں محبت کا بول بولیں دین کے داعی بنیں دین کی طرف بلائیں ان اقیم الدین ہم لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلائیں اور علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس ایک آیت کو پکڑا اور چھ بر اعظم میں اللہ کا دین پہنچ گیا اور چھ بر اعظم میں اللہ کی آواز پہنچ گئی دنیا کے آخری کناروں تک اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو پہنچا دیا تو ایک بات آپ سب سے کہتا ہوں میرے عزیز اپنی زبان پہ قابو رکھا دوسرا بد اخلاقی کا جب گالی کا جواب گالی سے نہ دو برائی کا جواب برائی سے نہ دو غیبت کا جواب غیبت سے نہ دو اپنے غصے پر قابو پانا سیکھو درگزر کرنا سیکھو معاف کرنا سیکھو مانو بنو زائد ایک بڑے عرب سردار گزرے ہیں بنو عباس کے دور میں مہدی کے دور میں بہت بڑا عہدہ تھا ان کے پاس ان کا ان کے اخلاق اور ان کا حلم مشہور تھا کسی نے کہا کوئی ہے جو مان بن زائدہ کے حلم کو ہلا دے اس کو انعام دیا جائے مان بن زائدہ کو غصہ دلا دے کہ حلم اس کا درگزر نکل کر غضب پیدا ہو جائے کوئی ہے جو مان بن زائدہ کو غصہ دلا دے ایک شاعر نے کہا میں کرتا ہوں کہا تو کر ہم تمہیں 100 اونٹ دیں گے 100 اونٹ مان بن زائدہ کو غصہ دینا سو ہوں ان کا گل ہی کوئی نہیں بھرا دربار بھرا دربار اور اگر کہتا ہے اتذکر اذ لحافک جلد شاطئ فاذن علاک من جلد البعیر مان بن زائدہ پر ایک دور بڑا فخر کرتا پھر اللہ نے وہ بادشاہی دی تو وہ کہہ رہا ہے تجھے یاد ہے جب تیرا بستر بکری کی کھال تھی اور تیرے جوتے اونٹ کے کھال کے تھے تو کہنے لگے منی انسا ماضی ہے کیوں نہیں بھائی مجھے بڑا یاد ہے کوئی اپنا ماضی بھی بھولتا ہے وہ پہلا بار خطا گیا تو فسبحان الذی آتاک ملکا وعلمک الجلوس علی السریر سب اس پاک ذات کی برکتیں جس نے تیرے جیسے کو تخت پر بٹھا دیا کہا بھائی میرے اللہ کی مہربانی ہے وہ وار بھی خطا گیا تو کہنے لگا سأرحل عن دیار انت فیہا وان جار الزمان علی الفقیری جہاں تیرے جیسا حکمران ہو میں نے وہاں رہنا ہی نہیں میں نے وہاں سے چلے جانا ہے کہنے لگا ان صحبتنا فمرحبا بک وَإِن فَارَقْتَنَا فَرَافَقَتْكَ السَّلَامَ اگر ہمارے پاس رہو گے تو مرحبا اگر جاؤ گے تو اللہ تجھے سلامتی دے وہ بار بھی خطا گیا تو وہ اب سنو کہنے لگا فَجُدْ لِي يَبْنَ نَاقِسَةً بِمَالٍ فَإِنِّي قَدْ عَزَمْتُ عَلَى الرَّحِيلِ گندی ماں کی اولاد مجھے کچھ مال دے میں نے جانے کا ارادہ کر دیا کسی عام آدمی کو یہ کہہ دو گندی ماں کی اولاد تو وہ تمہارا گلا دبا دے کہ ماں ایک ایسا رشتہ ہے جس میں ہر آدمی حساس ہو جاتا ہے اور وہ گورنر حکمران ہے اور ایک
टके का शायर कह रहा गंदी मां के बेटे, और वो भी अरब, अरब की गैरत तो सारी कौमों में सबसे ज्यादा। कहला गंदी मां के बेटे कुछ दे, मैंने जाना है। कहने लगे इसको 3,000 दे दो, इसको 3,000 दे दो। तो वो वार भी खता गया कि قليلما اعطيتني فاني لاطمع منك في الكثير। कहीं बहुत थोड़ा दिया और दे, वैसे भी 3,000 और दे दो, 3,000 और दे। तो शायर की बस होगी, कहने का बात सुन, पहले मैं 100 ऊंटों के चक्कर में आया था, पर मैं तेरी अजमत को सलाम करता हूं। अब मैं असल बात कहता हूं, सअल्तुल्लाह अन युबकीक दुखरा फमा लक फिल बरियत मिन नबीली فمنك الجود والافضال حقا وفضل يديك كالبحر الغزير। اب میں تیری اصل تعریف کرتا ہوں کہ تیرے جیسا کسی ماں نے جنا نہیں، تیرے جیسا سخی میں نے دیکھا نہیں، اور میں اللہ سے مانگ تو اللہ تیری عمر دراز کرے، تیرا سایہ لمبا کرے۔ تو کہنے لگا تو نے ہمیں گالیاں دی، ہم نے تمہیں 6,000 دیے، اب تم نے ہماری تعریف کی، چلو بھائی 10,000 اور دے۔ تو ہاں میرے عزیزو، برداشت کرنا سیکھو۔ میرا پاکستان کا معاشرہ برداشت سے خالی ہو چکا، یہ پیزے کھاؤ کھانا کی مت ماری، غصے چڑھ ہی جاتے ہیں۔ اتو پیپسی پیندے، اتو کوکے کولے پیندے، اتو چاہا ٹھوکی جاتے ہیں، انہوں نے اکلا ماری ہیں گی۔ سادہ غذا کھاؤ، سادہ غذا کھاؤ تو تمہاری صحت بحال، تمہارا غصہ نیچے رہے گا۔ لوگوں کی برائیاں مت سنو، ہر وقت غصے میں رہو، نہ کسی کی برائی سنو نہ بولو، اپنے آپ کے اندر جڑا ہوں رہے۔ احنا بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک آدمی ہے، بنو تمیم کے سردار، گالیاں دے، گالیاں دے، تو وہ چلتے آ رہا ہے۔ جب کوفہ قریب آ گیا تو کہنے لگے میرے دوست، میں یہ کھڑا ہوں، تو نے جتنی گالیاں دینا مجھے یہیں دے لے، کیونکہ آگے میری قوم ہے، اگر کسی بارے قوم کے آدمی نے سن لیا تو تیرے سر کی خیر نہیں ہے۔ میں یہ کھڑا ہوں، جتنی گالیاں دینا مجھے دے لے۔ تو ان کے قدموں میں گر کے چومنے لگا کہ میں تیرے اخلاق کو سلام کرتا۔ امام ابو حنیفہ در سے نکلے کہ خارجی ساتھ ہو گیا، اور ان کو دک در کی گالی پہ گالی، گالی پہ گالی، گالی پہ گالی، چپ کر کے سنتے گئے، سنتے گئے۔ جب گھر آ گیا تو کھڑے ہو، کہنے کہ میرے بھائی یہ میرا گھر ہے، اگر آپ نے کچھ اور مجھے گالیاں دینی تو میں کھڑا ہوں، اور اگر آپ کا سٹاک ختم ہو گیا تو اجازت ہے میں اندر لگا جاؤں۔ تو وہ پاؤں میں پڑ کے چومنے لگا کہ اب میں آپ کی عظمت کو سلام کرتا ہوں، میں تو آپ کو ویسے تنگ کرنے آیا تھا، لیکن آپ عظمت کے پہاڑ ہیں۔ یہ سب جو آج گالیاں چل، انہوں نے ہمارے اکابر کو گالیاں دی، ہم بھی گالیاں دیں، انہوں نے ہمارے خلاف کتاب لکھی، ہم بھی کتاب لکھیں گے۔ ارے بھائی کبھی گالی کا بھی جواب ہوتا ہے، کبھی بکواسات کے بھی جواب ہوتے ہیں، خاموش۔ گالی دینے والے کے لیے ذلت ہے، غلط لکھنے والے کے لیے ذلت اور پستی ہے۔ جی جی، ہاں جی، تو میرا عزیزو اس زبان پہ قابو پانا سیکھو، اس سے محبت کے بول بول، ڈانٹ ڈپٹ طنز تانے اپنے گھر کی زندگی میں، اپنے گھر کی زندگی میں، جوانوں بہن بھائیوں کی ایک زندگی، ایک آنگن تلے، ایک صحن، ایک چھت کے نیچے، ایک تھالی پیالی میں کھاتے کھاتے ذرا بڑے ہوتے ہیں تو ایسی نفرتوں کی آگ بھڑکتی ہے کہ سگے بھائیوں کے مقدمے عدالتوں میں چلو، چھوٹ چھوٹی دکانوں پر، چھوٹ چھوٹ زمینوں پر ایسی لڑائیاں ہیں کہ سلام کرنے سے عاجز۔ حجاج کے پاس 3 خارجی پکڑے گئے، ایک عورت بھی تھی، عورت نے منت کی کہ چھوڑ دو، حجاج نے کہا تیرے کہنے پر ایک کو چھوڑ دو، تیرے کہنے پر ایک کو چھوڑ دو۔ وہ 3 کون تھے؟ ایک خاوند، ایک بھائی، ایک بیٹا۔ انہوں نے کہا ایک چن لے، ایک چن لے۔ وہ کہنے لگی الزوج موجود والولد موجود والاخ مفقود، کہنے لگی خامد اور مل جائے گا، جب خامد اور ملے گا تو بیٹا بھی اور مل جائے گا، پر بھائی نہیں ملے گا، ماں پہ مر گئے، گرا کو نہیں لبنا، میرا بھائی چھوڑ دے باقی دونوں مار دے۔ تو اس نے کہا میں تیری عظمت کو سلام کرتا ہوں، میں تیرے خوبصورت انتخاب پر تینوں تجھے گفٹ کرتا ہوں۔ اپنے رشتوں کی قدر کرو، رشتوں کو
पानी पिलाओ, सगे भाई आपस में बातचीत करो, और गंदी गंदी बातों पर लड़े हुए, मामूली मामूली बातों पर लड़े हुए, नमाजी परहेजगार लेकिन सलाम करने के रवादार नहीं, नफरतों की आग लगी हुई, मजहब की आग है, छोटी छोटी बातों की आग है, पता नहीं किन किन चीजों की आग में मेरा पूरा मुआशरा जल रहा है। मैं आप सब बच्चों से कहता हूँ, यहां से निकलो तो मोहब्बत बन के निकलो, पैगाम में मोहब्बत लेकर जाओ, दीन की दावत दो, मसलक की दावत ना दो, दीन मसलक दरसगाह के लिए होता है, मसला पूछने वाले के लिए होता है, उम्मत को दीन की तरफ बुलाया जाता है, अखलाक की तरफ बुलाया जाता है, मोहब्बतों की तरफ बुलाया जाता है। तो मेरे अजीजों, इस जख्मी वजूद पर मरहम डालो, मरहम रखो, इसको मजीद जख्म ना लगाओ, इसे मजीद जख्म ना लगाओ, इसे मजीद तबाही और बर्बादी से बचाओ। तो दूसरी बात यह कहता हूं कि अपने दिल को साफ रखो, अपने दिल को साफ रखो, अपने दिल को साफ रखो। दिल साफ कब होगा? जब ये तीन दरवाजे साफ रखो, जबान सही बोले, गलत ना बोले, झूठ ना बोले, गीबत ना बोले, गाली ना दे, बोहतान ना बांधे, और आंख गलत ना देखे, किसी का ऐब ना देखे, किसी की बुराई ना देखे, अंधे हो जाओ देखो ही नहीं। बशीरवान एक काफिर बादशाह, काफिर आतिश आग का पुजारी, उसके दस्तरखान पर खाना चुना गया और सोने की प्लेट है, सोने की प्लेट, ये खुसरो परवेज का दादा था, खाने खाते खाते एक आदमी ने सोने की प्लेट उठाकर अपने जेब में डाली, बड़े बड़े चोले रुका ले, नौशेरवान की नजर पड़ गई कि इसने प्लेट चार। जब वो खादम ने बर्तन कट्ठे किए तो एक प्लेट कम, हमारी तरफ प्लास्टिक की प्लेटें तो नहीं थी, चलो कोई नहीं, एक बात से काट के निकाल, तो सोने की प्लेट उसने शोर मचा दिया, कहीं एक प्लेट गुम है, एक प्लेट कोई नहीं, यही किसी ने उठाई है। नौशेरवान ने कहा, अल्लाह जिसने उठाई है लगता है जरूरतमंद था, और जिसने देख लिया है उसे बताने की आदत नहीं, चलो जाओ, उसे बताने की आदत नहीं, एक काफिर के अखलाक, उसने इतनी फतवाहात का, ये नौशहरा शहर नौशेरवान का आबाद क्यों, ये नौशहरा ये हमारे सरहद का शहर, उसने आबाद किया था, उसके नाम पर नौशेरवान के नाम पर बिगड़ते बिगड़ते नौशहरा हो गया, उस कहीं उस किसी मैदान में उसने शिकस्त नहीं खाई, आतिश परस्त होकर बख्त के अखलाक कैसे आली थी। भाइयों, इन आंखों से लोगों की बुराइयां देखना छोड़, तीसरा दरवाजा कान है, अपने कानों को बंद कर लो, किसी की बुराई मत सुनो, अल्लाह के वास्ते मत सुनो, घर उजड़ गए, घर उजड़ गए, रिश्ते टूट गए, तलाकों की शरह बढ़ चुकी है, बुराई झूठी बातें इल्जाम तराशियां सुनना सुनाना, घरों घरों के घर उजड़ के रहे। मेरे नबी ने फरमाया, मुझे किसी की कमी ना सुनाया, मुझे किसी की कमी ना बताया करो, मैं नहीं चाहता मेरे मैं आऊं तो मेरे दिल में किसी के बारे में कमी। तो कान बंद, मौलाना सैयद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह के मेरे ऊपर बड़े एहसान है, मैंने उनसे जिंदगी सीखी, दीन तो किताबों से मदरसे में पढ़ा, लेकिन दीन की जिंदगी उस बंदे से सीखी, ये हमेशा सोबत से आती है, किताबों से कटवाती पता लगता, वो किसी की बुराई नहीं सुनते थे, किसी की कमी नहीं सुनते थे, अपनी तारीफ नहीं सुनते थे, किसी की कमी नहीं सुनते, फौरन रोकते थे। हाँ, कोई जोरदार ऐसा आ गया जिसको रोकना टोकना मुनासिब नहीं समझते थे, ऊंचा सुनते थे, तो वो एक टूटी आ लगी होती थी और वो आला हाथ में होता था, ये जो आजकल के आले ये नहीं लगाते थे, तो वो एक छोटा सा ऐसा माइक सा होता था और उसका आगे इधर यहां पर लगा होता था प्लग, अब वो शुरू हो गया गीबत को, है? अब उसको रोकना मुनासिब नहीं समझते, मैं यहां बैठा देख रहा हूं, इधर उसका वॉल्यूम का वो होता था वो बटन, तो उसको चुप करके यूं बंद कर देते थे और यूं यूं ऐसे बैठे होते थे, वो समय रहता था मैं पूरी कहानी सुना रही, वो चुप मस्त बैठ, कोई परवाह नहीं तू बोल लीजिए। तो मैं उस बंदे जैसा साफ दिल किसी का देखा, सबके लिए उनके दिल में मोहब्बत, अपने घरों की फिजा बनो, अपने घरों में बैठो बच्चों के साथ, बीवी के साथ, माँ बाप, किसी दूसरे की बुराई ना करो, ना किसी की सुनो ना करो,
نہ کسی کی دیکھو نہ بولو، اللہ کی قسم آپ کے دل بغیر تہجد بغیر بڑے بڑے ذکر اذکار کے سورج کی طرح روشن ہو جائیں گے. تہجد بھی پڑھو، ذکر بھی کرو، تلاوت بھی کرو، مراقبے بھی کرو، کشتیں بھی کرو، چلے بھی لگاؤ، سال بھی لگاؤ، لیکن آنکھوں سے عیب دیکھو، کانوں سے عیب سنو، زبان سے عیب بولو، دنیا کی کوئی طاقت تمہارے دل کو نہ روشن کر سکتی نہ صاف کر سکتی. تو خوبصورت زندگی گزارنے کے لیے یہ تین دروازے بند کرو، لب بند ہو، چشم بند ہو، گوش بند کر، نبی نی نور حق برما دخن، آنکھیں بند کر، زبان بند کر، کان بند کر، اللہ تیرا دل روشن کر کے تجھے دکھا دے. تو ہمارے دیندار طبقہ ہو، دنیا دار طبقہ، ایک دوسرے کی برائی، ایک دوسرے کی غیبت، ایک دوسرے کے خلاف الزام تراشیاں، نفرتیں، ایو ہر جگہ میں تو تھک گیا ہوں کہہ کر، دینی حلقے ہوں، مدارس کے حلقے ہوں، خانقاہی حلقے ہوں، مراکز ہوں، ہر جگہ چونکہ انسان بگڑا ہے تو وہ بگاڑ ہر طرف آیا، ہر طرف آیا. تمہارے ہاتھ جوڑتا ہوں بچوں، اس ماحول میں جاؤ تو محبتیں لے کر جاؤ، لوگوں کے عیب سننے سے انکار کر، لوگوں کی برائیاں دیکھنے سے اپنی آنکھوں کو روک، لوگوں کی برائی بولنے سے اپنے آپ کو لگام دے. اگر کسی کو روک نہیں سکتا اٹھ جاؤ، اٹھ جاؤ تو تمہاری زندگی خوبصورت ہو جائے. اور دل اگر صاف ہے تو میرے نبی کی ایک حدیث سنا دیتا. میرے نبی نے فرمایا، میرے بیٹے انس، میری ایک عظیم الشان سنت، ذالک من سنت، میری ایک عظیم الشان سنت. یہ عظیم الشان کا لفظ مجھے یہیں ملا اور کہیں نہیں ملا. تم سب نے، میں نے سفید پگڑیاں باندھی ہیں سنت ہے، داڑھی رکھی ہے سنت ہے، سفید لباس پہنا ہے سنت، سیدھے ہاتھ سے کھاتے ہیں سنت ہے، مسواک کرتے ہیں سنت ہے، بے شمار میرے نبی کی سنتیں ہیں. اور ہر سنت زمین آسمان سے زیادہ قیمتی ہے، لیکن عظیم الشان کا لفظ مجھے یہیں ملا اور کہیں نہیں ملا. میرا خیر اتنا مطالعہ نہیں رہا، جتنا کو میں نے پڑھا ہے یاد ہے، یہ لفظ یہیں اور کہیں نہیں دیکھا، عظیم الشان سنت. میرے بیٹے، میری ایک عظیم الشان سنت. وہ عظیم الشان سنت کیا ہے؟ یا بنی ان استطعت او قال ان قدرت، ان استطعت اور ان قدرت میں پیغام ہے کہ مشکل بتانے جا رہا ہوں، آسان نہیں ہے. یہ پگڑی نہیں، میں دو منٹ بن کے پھڑکا کے آ کے مولانا بن کے بیٹھ گئے، یہ پسینہ آ جائے گا. ان استطعت ان قدرت، بہت مشکل سنت بتانے لگا ہوں. کیوں؟ اس کا صلہ کیا ہے؟ اس کا صلہ یہ کہ میرے بیٹے انس، اگر تم نے میری اس سنت کو قبو کر لیا تو جنت میں تو میرے ساتھ ہو جائے گا، میرا پڑوسی ہو جائے گا. کان معیہ، معیہ فی الجنہ، معیہ عندی اور معیہ میں فرق ہے. معیہ بالکل ساتھ کو کہتے ہیں. تو نبی کا پڑوس ملے گا اس سنت پر عمل کرنے سے، نبی کا پڑوس. تو پیپل کالونی میں گھر بنانا ہو تو زیادہ پیسے لگے، اور گرین ٹاؤن میں گھر بناؤ تھوڑے پیسے لگیں، تھوڑا اور آگے جاؤ تو اور تھوڑے پیسے لگیں. جیسے جیسے جگہ قیمتی ہوتی جاتی ہے پیسہ بڑھتا جاتا ہے. جنت بہت قیمتی ہے اللہ کی، لیکن نبی کے پڑوس کی جنت سب سے قیمتی جنت. تو وہاں گھر بنانے کے لیے مفتا مفتی کام تو نہیں بنتا، کوئی زور تو لگے گا نا. ان استطعت تھا، میرے بیٹے زور لگانا پڑے گا، ان قدر تھا زور لگانا پڑے گا، ان تصبح وتنسی ساری زندگی کرنا پڑے گا، ایک دفعہ کرنے سے نہیں. ان تصبح وتمسی، اپنے دلوں کو سب کی نفرت سے صاف کر. ان تصبح وتمسی میں اشارہ ہے کہ آتی رہے گی، آتی رہے گی، آتی رہے گی. ان استطاعت اور قدرت میں اشارہ، تم دھوتے رہنا، تم دھوتے رہنا، تم دھوتے رہنا، یہ لڑائی لڑتے رہنا، اپنے دل کو سب سے صاف رکھنا. اپنے دل میں لے احد، لے مسلم نہیں کہا، لے مسلم نہیں کہا، لے مومن نہیں کہا، بلکہ لے احد. دنیا میں 7 ارب انسان ہیں، سب سے اپنے دل کو صاف کر، سب سے اپنے دل کو صاف کر. لوگ برا کریں گے،
لوگ گالیاں بکیں گے، لوگ غیبت کریں گے، لوگ ذلیل کریں گے، لوگ تمہیں گرائیں گے، گر جانا، سہ جانا، سہ جانا، جواب نہ دینا، تو تمہیں اللہ تعالیٰ ہر قدم پہ سنبھالے گا، ہر قدم پہ سنبھالے گا، ہر قدم پہ سنبھالے گا. خود جواب دینے لگو گے اللہ تمہیں تمہارے حوالے کر دے گا. سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ اللہ کے محبوب تشریف فرما ہے، ایک قریشی اور کافر آ کر ابوبکر کو گالیاں دینے لگا، چوپ خاموش، اور اللہ کے نبی ہنس رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں. ابوبکر نے تنگ آ کر ایک جملہ بول دیا تو آپ فوراً اٹھ گئے، آپ کے چہرے پہ ناگواری اور اٹھ گئے. ابوبکر رضی اللہ عنہ کو فکر لگ گئی، وہ بھاگے بھاگے پیچھے، یا رسول اللہ، جب وہ گالیاں دے رہا تھا آپ مسکرا رہے تھے، جب میں نے جواب دیا تو آپ اٹھ کے چلے گئے. ابوبکر جب وہ تمہیں گالیاں دے رہا تھا تو ایک فرشتہ تمہاری طرف سے جواب دے رہا تھا، جب تم نے جواب دیا تو فرشتہ چلا گیا، شیطان آ گیا. جہاں شیطان ہوا میرا کیا کام. تو میرے بھائیو، میرے عزیزو، اللہ کے واسطے لوگوں کی برداشت کر، لوگوں کی برداشت کر، لوگوں کی برداشت کر. اور اللہ تمہیں ادھر سے قرآن کی موقع دے، ادھر سے حدیث کا موقع دے، پرانے کا موقع دے، ممبر پہ خطابت کا موقع دے، لوگوں کو اللہ کے نبی کی زندگی کے قریب کرنا، نبی والی محبت سکھانا، نبی والے اخلاق سکھانا، نبی والا درگزر سکھانا، نبی جیسی عظیم ذات کو. اور ایک حبشی باندھی، حبشی باندھی آئی، آپ جہاز سے واپس آئے، آپ آ کر کہنے لیں گے یا رسول اللہ، میں نے منت مانی تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحیح سلامت واپس لے آئے گا نا، تو میں آپ کے سامنے ڈھول بھی بجاؤں گی، گانا بھی گاؤں گی. تم چھوٹے چھوٹے مولانا ہو، تم شادیوں میں ڈھول پھاڑتے پھرتے ہو، ڈھول بند کرو، ڈھول بند کرو. چلو خیر، جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی بہت غلط ہو رہا ہے، لیکن اپنے نبی کا کے اخلاق بھی سامنے رکھنا ہے کہ میرے نبی نے کیا کیا. یا رسول اللہ، میں نے منت مانی تھی آپ آئیں گے تو میں آپ کے سامنے ڈھول بجاؤں گی گانا گانا. آپ نے کہا میں تو نہیں کہتا تو کر، لیکن تیری منت ہے تو پوری کر. تو ڈھول کڑیا دل جڑی دوڑ دوڑا دوڑ دوڑا تھا، اور نال گاوی جاوے نال ڈھول بجائی. اب اگر صدیق آئے وہ لگی رہی، حضرت عثمان آئے وہ لگی رہی، حضرت علی آئے وہ لگی رہی. کسی آخیا عمر آ رہے ہیں، انہیں جلدی سے ڈھول نیچے رکھو پر بیٹھ گئے آرام سے. تو اللہ کا نبی بڑا ہنسے، کھیلنے گئے، دیکھو میں بیٹھا تھا، یہ میرے سامنے ڈھول بجا رہی تھی، گا رہی تھی، اور ابو بکر آیا یہی کرتی رہی، عثمان آئے، علی آئے، کرتی رہی، لیکن عمر کو دیکھتے ہی ڈھول نیچے چھپا کے بیٹھ گئی. ہم نے اس کی دلداری فرمائی، شدت مت اختیار کرو، فتوے کی زبان مت استعمال کرو، محبت کی زبان استعمال. میرا نبی کھانا کھا رہا، ایک طوائف گزری، طوائف کہنے گے یہ کیسا نبی ہے جو اکیلے بیٹھے روٹی کھا رہا ہے، کسی کو پوچھتا ہی نہیں. آپ نے کہا آ جاؤ، ساتھ بٹھا لیا، سامنے بٹھا لے، آؤ. وہ تو آپ کو مذاق اڑانا چاہتی تھی تاکہ یہ غصے میں آ کر مجھے کچھ کہیں اور میں کہوں دیکھو یہ کیا کرتے ہیں. آ کر بیٹھ کر کہنے لگی ایسے نہیں کھاؤں گی جو تیرے منہ میں نوالا تم چبا رہے ہو، یہ نکال کے میرے منہ میں ڈال. کبے نو مثال ہے پنجابی، کبے نو لت لگی سدھ ہو گیا. اس کا مذاق اس کو سیدھا پڑ گیا، اس نے کہا جو آپ کے منہ میں ہے نا میرے منہ میں ڈالے. نبی کے منہ سے نکل ہوا نوالا جب اس کو منہ میں جائے گا تو ایمان کتنے رہ جائے گا. جو آپ نے اپنا نوالا نکال کے اس کے منہ میں ڈالا، وہیں اس نے کلمہ پڑھ لیا اور مدینے کی پاک دامن عورت بن گئی. بے جا قسم کی شدت سے بچو، بے جا قسم کی سختی سے بچو. اپنے نبی کی سیرت کو پڑھو، پڑھو قرآن، پڑھو نبی کی سیرت. اب سب سے کہہ رہا ان کو نہیں کر، اب سب سے کہہ رہا ہوں اپنے نبی کی زندگی پڑھو، اپنے نبی کی لیل و نہار شب و روز پڑھو. کس محبت، کس الفت کے ساتھ اپنے امت کو امت بنائے. اس وقت میرے عزیزو اس چیز کی سب سے زیادہ کمی، سب سے زیادہ کمی. بخاری کی روایت ہے، کتاب النکاح کی، ربی بنت معاوض بن عفرہ کہتے ہیں کہ میں دلہن بنی بیٹھی تھی تو اللہ کے نبی تشریف لائے اور میرے پاس آ کے بیٹھ گئے، اور ابھی خالد بن زکوان کو کہتی ہیں جیسے تو میرے پاس بیٹھا ہے ایسے اللہ کے نبی میرے پاس آ کے بیٹھ گئے. تو بچیوں نے ڈھول نکال کے بجانا شروع کر دیا اور گانا شروع کر دیا، اور آپ آرام سے سنتے رہے. اس میں ایک جملہ انہوں نے، وہ اپنے بدر کے جو تھے
ستار شہداء ان کو یاد کر کے وہ کہہ رہی تھیں, تو ایک جملہ انہوں نے اللہ کے نبی کی تعریف میں بھی فرمایا, تو آپ نے کہا نہیں مجھے چھوڑ دو, جو تم گا رہی تھے وہی گاتے رہو, وہی گاتے رہو. عید کا دن تھا, حضرت عائشہ کے گھر میں آپ لیٹے ہوئے تھے اور بچیاں مل کے گا رہی تھیں, ڈھول بجا رہی تھیں, اوپر سے ابو بکر آ گئے, کہنے کے شکر اللہ کے نبی کے سامنے. آپ نے کہا ابو بکر ہمارا عید کا دن ہے, خوشی کا دن ہے, انہیں گانے دو, چھوڑ دو. آپ کو نبی کی زندگی بتا رہا ہوں, نبی کی سیرت بتا رہا ہوں. بیجا قسم کی شدت اور سختی, اس وجہ سے آج کے ماحول میں یہ بات ہے کہ دین پہ چلیں گے تو ہر شے ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گی. نہیں بھائی, دین ہی تو عین فطرت ہے, دین ہی تو عین زندگی ہے, کمال زندگی ہے. تو میرے عزیزو, آپ جا رہے ہو, اللہ آپ کا جانا قبول فرمائے. کچھ نقد دو سال میں جا رہے ہیں اور باقی انشاءاللہ کچھ عرصے کے بعد آہستہ آہستہ سارے نکل جائیں گے. آپ سب کو کہتا ہوں اس امت کو مرہم کی ضرورت ہے, نشتر کی نہیں, مرہم کی ضرورت ہے, نشتر کی نہیں, مرہم کی ضرورت ہے, نشتر کی نہیں. محبتیں تقسیم کرو, الفتیں تقسیم کرو, درگزر کرو, ممبر پہ بیٹھو تو محبت کے پھول پیش کرو, نفرت کی آگ اور نفرت کا زہر مت گلو. میرے سر میں درد ہے 2 مہینے سے, میں اس سے زیادہ بول بھی نہیں سکتا, اور جو ضرورت کی بات تھی میں نے آپ سب سے کہہ دی ہے. دین تو بہت بڑا ہے, میں نے اس کی جو روح ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر دی ہے کہ اس امت کو اس وقت سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ آپس کی محبت ہے, آپس کی الفت ہے, درگزر کرنا ہے, معاف کرنا ہے, سہ جانا ہے, دین کو آسان کر کے پیش کرنا ہے, مشکل کر کے نہیں پیش کرنا. یہ کوئی دین نہیں ہے کہ میں 30 سال سے ستو کھا رہا ہوں, روٹی چھوڑ دی ہے, اور کیا ہے کہ میں 70 دفعہ سبحان اللہ زیادہ کہہ سکتا ہوں. میں نے حساب لگایا کہ میں روٹی کھاؤں تو 70 دفعہ سبحان اللہ کا نقصان ہوتا ہے, ستو کھاؤں تو 70 دفعہ سبحان اللہ زیادہ کہہ سکتا ہوں. یہ کوئی دین نہیں ہے, یہ ایک بزرگ کا غلو ہے. میرے نبی کو غلو نہ پسند ہے. میرے نبی نے وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا, عدل اعتدال, عدل انصاف دونوں معنی ہیں. اللہ نے ہمیں اعتدال والا دین دیا ہے, اعتدال والا دین دیا ہے, جس میں گھر والوں کی دلداری. دنیا اسلام میں بدر سے بڑا مارکا کبھی نہیں آئے گا, بدر سے بڑا تقاضا, تبلیغ والے کہتے تقاضا آ گیا, دین کا تقاضا آ گیا, بدر سے بڑا تقاضا قیامت تک نہیں آئے گا. حضرت عثمان بھی تیار ہو, حضرت عثمان بھی تیار ہو, ان کی بیگم حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ, ان کو چیشک نکل آیا تھا بیمار, تو آپ نے عثمان اور اسامہ رضی اللہ عنہ کو اس بدر کے تقاضے سے نکال کے کہا جاؤ اپنی بیگم کی تیمارداری کرو, وہ بیمار ہے. اتنے بڑے تقاضے سے ہٹا کے بیوی کی خدمت پہ لگا دیا, واپس آنے تک ان کا انتقال ہو گیا. آپ نے عثمان اور اسامہ کو جنگ بدر کے شرکا میں شریک فرمایا, مال غنیمت میں سے حصہ دیا, اور اہل بدر میں ان کا شمار ہے, تمام محدثین ان کو اہل بدر میں شمار فرماتے ہیں. میرے نبی کی سیرت ہے, غلو کسی چیز میں بھی اللہ کو پسند نہیں, وہ علم میں ہو, تبلیغ میں ہو, وہ ذکر میں ہو, کسی چیز میں بھی, دنیا میں ہو, اللہ کو دین میں غلو پسند نہیں تو دنیا میں کیسے پسند ہو. ہر چیز میں میانہ روی اور اعتدال کا دامن تھام کے چلو. ابو دردا کو ملنے آئے سلمان فارسی, تو ان کی بیگم کو دیکھا, برے حال, برے کپڑے, کہ تو نے یہ کیا حال بنایا, کہ تیرے دوست کو میری طرف رغبت ہی کوئی نہیں. تھوڑی دیر ہوئی تو ابو دردا آ گئے. ابو دردا پر زہد غالب تھا اور طبیعت میں غلوف تھا, تو انہیں کھانا رکھا, کہنے کہ تو بھی کھا, کا میرا روزہ ہے, کا روزہ توڑ تب کھاؤں گا ورنہ نہیں کھاؤں. ان کا روزہ توڑوایا, اپنے ساتھ کھانے میں بیٹھایا, عشاء پڑھ کے جب لیٹنے لگے تو ابو دردا مسلے پہ چڑھ کر, ادھر لیٹ میرے نال سو, اپنے پاس سلا لیا. تھوڑی دیر پھر اٹھنے لگے, کہا میں میدا پہ چپ کر کے پہ جائے, تھا ہی پہ جائے. تھوڑی دیر وہ پھر اٹھنے لگے, کہا میں جاگدا پہ چپ کر کے پہ جاؤں, اتھا ہی پہ جا.
یہ اللہ کو اعتدال پسند ہے، اعتدال پسند ہے، اعتدال پسند ہے. اب اپنے اپنی بیگم عائشہ کو لقمے بنا کے کھلا رہے ہیں اللہ کی قسم ہمیں سکھانے کے. آپ کو ایک عجب حدیث سنو، آپ نے کہا یا عائشہ، میں بھی حیران ہوں، یا عائشہ انہ لیہو علی الموت ان اریتک زوجتی فی الجنہ. عائشہ جب سے مجھے پتا چلا ہے تو جنت میں میری بیوی ہے، میرے لیے موت ہی آسان ہو گئی. اللہ کی قسم آپ تو اللہ کے عشق میں ایسے فنا ہیں. اب مالی فی النساء من رغبت، مجھے عورتوں کی کوئی رغبت نہیں ہے. حضرت عائشہ کو کیا کہہ رہے ہیں، جب سے میں نے دیکھا ہے تو جنت میں میری بیوی ہے، میرے لیے موت ہی آسان ہو گئی. ایسا اظہار محبت، ایسی دلداری. تم علامہ بن کے جا رہے ہو، بیویوں کو فتوے سنانے شروع کر دو گے، اپنا گھر برباد کر دو. گھر محبت سے چلتے ہیں. وہ عالم کا گھر ہو، وہ تاجر کا گھر ہو، وہ آفیسر کا گھر ہو، وہ عرب کا گھر ہو، عجم کا گھر ہو، گھر محبت سے چلتے ہیں. شدت سے، بدتمیزی سے، سختی سے گھر نہیں چلتے. اللہ اولاد دے، شفیق بنو، مہربان بنو. رون ڈپڑ ڈنڈے سوٹے یہ کوئی دین نہیں ہے. شدت شدت، ڈانٹ ڈانٹنا ڈانٹنا، تانے تنز بولیاں، یہ کوئی دین نہیں ہے اللہ کے واسطے. میرے نبی نے زندگی بھر کسی کو تانا نہیں دیا، زندگی بھر کسی کو طنز نہیں کیا. اس لیے میرے عزیزو، یا چپ رہو یا محبت کا بول بول، یا چپ رہو یا محبت کا بول بول. بڑا مجمع ہے، بڑا مجمع. آپ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ سے شادی ہوئی ہے، نکاح ہوا ہے، ولیمہ ہوا ہے، 3 دن ولیمہ ہوا، اب رخصتی ہے، اب آگے مدینے کا سفر. حضرت صفیہ کا قد چھوٹا ہے، چھوٹا قد، اونٹ پہ سوار ہونے لگی ہو نہیں سکی. میرے نبی نے گھٹنا آگے رکھا، اپنا گھٹنا آگے کیا، صفیہ کو یہاں کھڑا کر کے اونٹ پہ بٹھایا، سب کے سامنے، سب کے سامنے. تمہاری تو 10 سال پہ داغ لگتا ہے نا. یہ میرے نبی کی اعتدال والی زندگی ہے، اعتدال والی زندگی ہے، اعتدال والی زندگی. دنیا میں سب سے بڑے تقاضے پورے کرنے والے میرے نبی تھے، لیکن اپنے گھر والوں کو اتنا خوش رکھا. کتنے تبلیغ والے ہیں، باہر دنیا کو تبلیغ میں لگاتے پھرتے ہیں اور گھر میں نفرت کی آگ بھڑکائی ہوئی ہے، اپنی شدت سے، اپنی بد اخلاقی سے، اپنی زبان کی تیزی سے. کتنے علم والے ہیں، اوروں کو سیراب کر رہے ہیں اور اپنے گھر میں آگ بھڑکائی ہوئی ہے، زبان کی شدت سے، زبان کی تیزی سے. کتنے ذکر والے ہیں، باہر ان کے ذکر کے سلسلے چل رہے ہیں، اندر گھر میں آگ بھڑکائی ہوئی ہے. اور ہمارے دیہاتوں میں، ہمارا زمین دار ماحول میں، زمین دار جب ڈیرے میں ہوتا ہے، اتنے اخلاق والا ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں واہ واہ جی، بندہ ہی کو ایک ہے. اور وہی جب گھر میں جاتا ہے تو اتنا بدتمیز ہوتا ہے کہ میں نے اپنے بڑوں کو کرتے دیکھا ہے، تو بتا رہا ہوں. ہمارے بڑے بزرگ، ایک دفعہ جو ان کو مل لیتا تھا ساری زندگی یاد رکھتا، ایسے ڈیرے دار، ایسے سخی، ایسے مہمان نواز. رات 12 بجے بھی مہمان آ جاتا، ماتھے پہ بل نہیں آتا. لیکن وہی بزرگ جب گھر آتے تھے تو اپنی عورتوں کو توبہ کر کے رکھ دیتے، گالیاں، بدتمیزی. میرے عزیزو، زندگی سیکھو اپنے نبی والی، زندگی سیکھو اپنے نبی والی، زندگی سیکھو. عرب کے ماحول میں بیوی سے اظہار عشق عیب تھا، اور معشوق سے اظہار عشق کھلم کھلا ہوتا تھا. ماحول بتا رہا ہوں، اور اس ماحول کی ایک دلیل پیش کرتا ہوں. مجنو، مجنو کا نام تھا توبہ، توبہ توبہ نو تو سم خفاج، خفاجی مکے میں آباد ہے، عراقی قبیلہ. مجنو لیلہ کے عشق میں کھلم کھلا شعر کہہ کر کہتا ہے، وَهَلْ تَبْكِينَ لَيْلَا اِذَا مِتُّ قَبْلَهَا وَقَامَ عَلَىٰ قَبْرِ النِّسَاءُ النَّوَائِحُ لیلا. ٹھیک، کمالو اصاب الموت لیلا، آگے نا لیلا، بکیتوہا وجاد لہا دمع من العین صافح واغبت من لیلا. پھر آگیا لیلا،
بما لا أناله بلا كل ما قرت به العين طائع ولو أن ليل الأخيل تسلمت علي بدوني جندل وصفائح لسلمت تسليم البشاشة أوزقا إليها صدا من جانب القبر صائح. یہ اس کے اشعار ہیں اور یہ سارے عرب کے معاشرے کی تعبیر ہے. وقد زائمت لیلا بانی فاجر لنفسی تقاها او علیها فجورها ترکت حوا لیلا وسعدا بمعزل وعدت الى مصحوب اول منزلی. یہ عرب کا معاشرہ. بے اب الشموس الجانحات غواربا اللابسات من الحرير جلابابا حاولنا تفديتي وخفنا مراقبا فوضعنا ايديهن فوق ترائبا. یہ سارے عرب کا ماحول آپ کو بتا رہا ہوں کہ عرب کے ماحول میں معشوق سے اظہار عشق کلم کل اور بیوی سے اظہار عشق کو چوں نہیں کر سکتا کہ میں بیوی کا عاشق ہوں. اتنے آنے رن مرید ہو گیا رن مرید ہو گیا رن مرید ہو گیا. یہ ماحول سمجھ میں آ گیا بولو. اب سنو اپنے نبی کی بات. آپ مسجد میں تشریف فرمائے مسجد ایک شخص آ کر کہتا یا رسول اللہ من احب الناس الیک من احب الناس الیک. آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ ماحول کی بات سمجھ آ چکی نا پہلے. میرے نبی نے کہا دیا میرے کان میں نہیں پوچھنے والے نے الگوں کے نہیں بھری محفل میں پوچھا آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ آپ نے کہا عائشہ سے. عائشہ سے وہ تو ہل ہو لگا سے لبی ہے کی بڑی وہ ان کو ہضم نہیں ہوا. وہ کہنے لگے ومن الرجال یا رسول اللہ یعنی کہ میرا مطلب ہے تو مردہ جی کیڑا چنگا لگتا ہے تجھے کی تو ٹور پہ مطلب یہ آپ تو بیگم کی طرف چلے گئے. یا رسول اللہ میں پوچھ رہا ہوں آپ کو مردوں میں کون اچھا لگتا ہے؟ تو آپ نے اس کی نبض دیکھ لی کہ انہوں ہضم ہی ہویا تو اب آپ نے کہنا تھا ابو بکر تو آپ نے کہا ابو ہا عائشہ کے ابا سے پیار. وہاں پھر عائشہ کو لائے عائشہ کے ابا سے پیار. یہ ایک خوبصورت زندگی ہے جو ہم نے پتہ کیا سمجھا ہے مدرسے والوں نے پڑھنے پڑھانے کو دین بنایا تبلیغ والوں نے پھرنے پھرانے کو دین بنا لیا خانقاہ والوں نے ذکر تسبیح کو دین بنا لیا. یہ تو دین کے چھوٹے چھوٹے حصے ہیں چھوٹے چھوٹے حصے. دین ایک پوری زندگی ہے جو میرے محبوب نے پیش کی ہے تو ہر پل کو ویسے گزارنا جیسے میرے نبی نے بتایا یہ دین ہے. تو پھر بازار میں بیٹھا تاجر بھی دکان پہ بھی وہی لیتا ہے جو مسجد میں آ کے لیتا ہے. جیسے مسجد میں آ کے اللہ کو پاتا ہے ایسی دکان پہ بیٹھ کے اللہ کو پاتا ہے. جیسے تہجد میں کھڑے ہو کے اللہ کو پاتا ہے ایسی بیوی کے منہ میں لقمہ ڈال کے اللہ کو پاتا ہے. جیسے وہ درس بخاری میں اللہ کو حاصل کرتا ہے ایسے بچوں کی تربیت میں وہ اللہ کو پا لیتا ہے. پھر پوری زندگی اس کا دین بن جاتا ہے اس کا ہر لمحہ دین بن جاتا ہے جو اپنی زندگی میں اللہ کے محبوب کی سیرت کو داخل کر لیتا. تو میرے عزیزو اللہ آپ کا یہ سفر قبول فرمائے ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنو امت کے لیے پیغام محبت لے کے جاؤ. آگ تو پہلی بہت لگی ہوئی لکڑ نہ پایا جائے پانی پا گیا جائے. لکڑی ڈالنے والے بے شمار ہیں پانی ڈالنے والا ہے ہی نہیں. تم پانی ڈالنے والے بننا لکڑی ڈالنے والے نہ بننا. اور ہر دین کا کام خیر ہے ہر دین کا کام. میں سر تقابل کبھی نہیں کیا ہر دین کا کام خیر ہے لیکن اس وقت اللہ کی خاص مدد تبلیغ کے ساتھ اللہ کی ایبی تائید تبلیغ کے ساتھ. حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے جدہ میں 1980 میں یہ بیان فرمایا تھا کہ دیکھو میں تصوف کا داعی ہوں چونکہ ساری زندگی میں نے یہی کام کیا ہے لیکن میں تمہیں بتا رہا ہوں بلکہ مجھ سے کہلوایا جا رہا ہے کہ اس وقت اللہ کی خاص مدد تبلیغ کے ساتھ. آپ سے بھی کہتا ہوں تبلیغ کے کام میں نکلتے رہنا. بڑے زمانے کے بعد ایک امت کو ایسا ہیرا ملا ہے جس میں امت کو امت بنانے کی دعوت دی جا رہی. کیا ہو بھائی امت بنو آؤ بھائی امت بنو اپنے عقیدے اپنے سینے میں رکھو اپنے طریقے اپنے ساتھ رکھو
لیکن آؤ ہم امت بن کے چلے, امت بن کے چلے اور سب کو جنت میں لے جانے کی نیت کر. تو سارے بھائی نیت کرتے ہو بچے, اللہ آپ کا آنا بہت قبول فرمائے. بڑی بڑی جگہوں سے آئے ہیں. ایک تو میں نے آپ کو اپنے نبی کی زندگی کا وہ پہلو پیش کرنے کی کوشش کی ہے جو عام طور پہ پیش نہیں ہو رہا, کہ الفت محبت. باقی آپ بہت بڑا مجمع ہو, یہ بھی درخواست کروں گا کہ نماز نہ چھوڑنا میرے عزیز, نماز کی پابندی کرو, نماز کی پابندی کرو, نماز کی پابندی کرو. میرے نبی نے آخری وصیت فرمائی تھی, السلام وما ملکت ایمان, اے میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا, ایک نماز نہ چھوڑنا اور ایک اپنے ماتحت نوکر غلاموں سے اچھا سلوک کر. تو میں آپ سب سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ نماز نہ چھوڑنا اور کسی کا حق نہ مارنا, کسی سے لڑے ہوئے یہاں سے جا, میں نے اب سارا پیغام محبت سنایا, کسی سے لڑے ہوئے تو اٹھ کے صلح کر لیں. کس میں لڑائی نہیں ہوتی, کس میں جھگڑا نہیں ہوتا. کائنات کے سب سے مقدس بھائی حسن اور حسین, مقدس ترین بھائی حسن اور حسین, دونوں میں کسی بات پہ ذرا تلخ کلامی ہو. جنت کے سردار سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن والحسین, جنت کے نوجوانوں کے سردار حسن اور حسین, میرے دو پھوٹ, میری دو ٹہنیاں, میری آنکھوں کی ٹھنڈک, کیا کیا ان کو اپنے لقب دیے. کبھی ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں, کبھی کشتی کر رہے ہیں, میرے نبی سجدہ کر رہے ہیں, وہ کمر پہ آ کے بیٹھ رہے ہیں. تو کسی نے حضرت حسین سے کہا تو چھوٹا ہے, چل معافی مانگ. بڑے بھائی کہنے لگے مجھے معافی مانگنے میں کوئی ذرہ برابر بھی رکاوٹ نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے جو معافی مانگنے میں پہل کرتا ہے اس کا درجہ بڑا ہو جاتا ہے. مجھے شرم آتی میرے بھائی سے میرا درجہ بڑا ہو جائے. حسن کو جب یہ بات پتا چلی تو بھاگی ہوا ہے اور آ کر اپنے بھائی سے گلے لگ گئے. پھر حضرت علی کی آٹھ شادیاں, آٹھ, فاطمہ کے علاوہ سات, اس سے بھی اولاد, ان میں سے ایک ہے محمد بن حنفیہ, وہ ماں کے نام سے مشہور ہے, محمد بن علی, محمد بن حنفیہ. ان کو اور حضرت حسن کا آپس میں کوئی تلخ کلامی ہوتی تو انہوں نے اپنے بھائی کو خط لکھا, سبحان اللہ, سننا ذرا, کہنے لگے دیکھو بھائی حسن, میں ہوں حنفیہ کا بیٹا اور تو ہے فاطمہ کا بیٹا. جیسے میری ماں تیری ماں کے برابر نہیں ہو سکتی, ایسی میں تیرے برابر نہیں ہو سکتا. تو ایسا کر مجھے منانے آ جا, اس لیے کہ تیرا مرتبہ بڑا ہے میرا چھوٹا ہے. اگر تو نہ آیا تو میں پھر تمہیں منانے آ جاؤں گا, پھر مجھے شرم آتی ہے کہ تو اتنے بڑے مرتبے والا اور میں چھوٹے مرتبے والا تم سے بڑا کام کر جاؤں. تو برائے مہربانی میرے بھائی آپ تشریف لے آئیں تاکہ جیسے اللہ نے آپ کو اونچا مرتبہ دیا ہے تو آپ کا آگے بھی مرتبہ بڑا ہو. جب حسن نے خط پڑھا, میں جوتا پہنا نہ سر پر ٹوپی پگڑی, ننگے پاؤں ننگے سر بھاگے جا کر اپنے بھائی کے گلے لگ گئے. تو اتنے پاکیزہ ہستیوں میں بھی کھٹپٹ ہو جاتی ہے. کھٹپٹ ہونا کوئی بڑی بات نہیں بھائی, میرے صلح کرو پیار, میاں بیوی میں ہو جاتا. نبیوں کے بعد سب سے عظیم جوڑا علی و فاطمہ ہے. میرے نبی گھر آئے تو دیکھا اس فاطمہ پریشان بیٹھا, ہم نے کہا بیٹا کیا ہوا؟ کہا میرا اور علی کا جھگڑا ہو گیا. ہم نے کہا علی کدھر ہے؟ کہیں باہر نکل گئے, میں قربان جاؤں اپنے نبی پر. میرے نبی نے یہ نہیں کہا کہ علی کو ڈھونڈ کے لاؤ, آپ خود ڈھونڈنے نکلے. میں سو رہا میں کیویں جاؤں, ساڈے تے لڑائیاں پائی جانیاں, اسی کیویں جا ہوئی. آپ خود نکلے, دیکھا تو حضرت علی مسجد میں سوئے ہوئے تھے, تو مٹی لگی تھی کمر پہ. تو آپ نے کہا کم یا ابا تراب, یہ ابو تراب کا لقب یہاں ملا. آپ فرماتے تھے حضرت علی کے پوری دنیا مل جانے سے زیادہ پسند ہے مجھے یہ لقب جو میرے نبی نے دیا. اب میرے نبی نے کیا کیا, گھر تشریف لائے, نہ فاطمہ سے پوچھا کی چکر کیا بات ہوئی, نہ علی سے پوچھا کی گل ہوئی. اے جڑے پوچھا رہے ہو لڑا کے آ جاتے, جاندے سڑا کر ہمیں ڈیر آگ بالتے آ جاتے, ابھی تو کی آ گیا, ابھی تو کی آ گیا. اللہ بھی اتنے چار چار گلا ہور ود ہو گئے, تے تیرے کی لوٹ سوٹے ہور واس جاتے. میں قربان جو میرے نبی پر, کیا کیا؟ ہاں علی بتاؤ کیا ہوا, ہاں فاطمہ بتاؤ. نہیں نہیں دیکھو میرے نبی ایسے زمین پر لیٹ, فرش پر ایسے لیٹا, ادھر حضرت علی کو لٹایا, ادھر حضرت فاطمہ کو لٹایا, علی کا ہاتھ پکڑ کے یہاں رکھا,
پیڑ پر, ادھر سے فاطمہ کا ہاتھ رکھا یہاں پر, ٹھیک. اب یہ امام علی کا ہاتھ ہے, یہ حضرت سیدہ فاطمہ کا ہاتھ ہے, اور اوپر میرے نبی نے اپنا ہاتھ رکھا. تو یہ علی کا ہاتھ, یہ فاطمہ کا ہاتھ, یہ میرے نبی کا ہاتھ. تو اس کے بعد آپ نے فرمایا, علی فاطمہ تم دونوں بولو ہماری صلح ہو, ہماری صلح ہو. تو دونوں نے کہا ہماری صلح ہو, خوش ہوش اٹھے باہر نکلے. آپ اتنے خوش تھے کہ چہرہ چمک رہا تھا. تو لوگوں نے کہا یا رسول اللہ آج آپ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں, کہ میں علی و فاطمہ کی صلح کرا کے آ رہا ہوں. تو یہ اتنے بڑی ہستیوں میں بھی کھٹپٹ کا, دنیا جو ہے دنیا. آپ نے کہا عائشہ مجھے پتا چل جاتا ہے جب تو مجھ پر ناراض ہوتی ہے. اللہ کے نبی اپنی بیگم سے کہہ رہے مجھے پتا چل جاتا ہے جب تو ناراض ہوتی ہے. کہا جی وہ کیسے؟ کہ جب تو ناراض ہوتی ہے نا مجھ پر تو تو قسم اٹھاتے ہوئے کہتی مجھے ابراہیم کے رب کی قسم, میرا نام مٹ نکال دیتی ہے, مجھے ابراہیم کے رب کی قسم. اور جب تو میرے پر خوش ہوتی ہے تو پھر تو کہتی مجھے محمد کے رب کی قسم. یا رسول اللہ میں صرف آپ کا نام ہی چھوڑتی ہوں, دل تو آپ پر ہی فدا. اللہ کا کہ پاک نبی, میرے پیارے نبی ہمیں پیاری زندگی دے کر گئے. میرے عزیز ہوں تو زندگی بولی نہیں جاتی, بتائی نہیں جاتی. اس پہ پیاری زندگی کو اپنے اندر اتارو, لوگوں تک اس پیغام کو پڑھو. ابھی تھوڑی دیر پہلے فون آیا تھا جب میں یہاں آ رہا تھا ایک بچے کا, کہ ہم گھر بسانا چاہتے تھے لیکن بڑوں نے ہمارا گھر توڑ کے رکھ دیا. بڑوں نے جو جوڑنے والے ہوتے انہوں نے توڑ کے رکھ دیا, اور اب طلاق تک نوبت پہنچی ہوئی ہے اور واپسی کی شکل کوئی نظر نہیں آ رہی. تو میرے عزیز ہو اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو اس سے جا کے صلح کر لیں. اور یہ ہمارے بچے جا رہے ہیں انشاءاللہ صبح سال کے لیے, اور ان کے پیچھے درجوں والے چلے کے لیے. تو آپ میں سے کوئی اگر نقد بھائی تیار ہو تو وہ بھی ذرا کھڑا ہو کے بتا دیں, جو نقد ان کے ساتھ جا رہے ہوں وہ ذرا بتا دیں. ماشاءاللہ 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 اللہ قبول فرمائے, اللہ قبول فرمائے. تشریف رکھیں. اور جو چھٹیوں تک نکلیں گے وہ ذرا کھڑے ہو کے بتا دیں. ابھی چھٹیاں کالج کی اسکولوں کی قریب آ رہی ہیں, اس میں جو نکلیں گے وہ ذرا کھڑے ہو کے بتا دیں. ماشاء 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 اللہ قبول فرمائے. تشریف رکھیں تشریف. بس ایک میں آپ سے جو گزارش کر رہا تھا, ایک نماز نہیں چھوڑنی, اگر کسی سے آپ لڑے ہوئے ہیں تو اٹھ کے جا کے آپ نے صلح کر لینی, اللہ آپ سے بہت راضی ہوگا, آپ کے سارے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں. اور اگر میاں بیوی لڑے ہوئے آپس میں صلح کر لیں تو اللہ ان کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دے. تو سارے بہنیں نیت کر لیں. اچھا یہ جتنا مجمع آیا, ایک چھوٹی سی تشکیل کر, چھوٹی ایک جمعرات کو مرکز اسماعیل جایا کریں, دو گھنٹے بیٹھ کے آ جاؤ, کوئی بات سمجھ میں نہ آئے آپ مغرب پڑھو اور عشا پڑھ کے آ گئے. ہر جمعرات کبھی باہر ہو رہ گئی کوئی بات نہیں, لیکن جب آپ شہر میں ہیں تو ہر جمعرات مغرب پڑھ کے عشاء تک آ جاؤ. بس جاؤ آ جاؤ جاؤ آ جاؤ, آپ کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی آنی شروع ہو جائے گی. اور مہینے میں صرف تین دن لگا لیں, صرف تین دن لگا لیں اپنی مسجد سے اپنے علاقے, صرف تین دن لگا لیں. یہ تین دن اگر آپ اللہ تعالیٰ جنید کی قبر روشن کرے, جب میری اس کی پہلی ملاقات ہوئی تو میں نے اس کی یہ تشکیل کی تھی, میں نے کہا تھا بھائی جنید بھائی آپ بڑے مشہور سنگر ہو, اب تین دن لگا لیا کرو. وہ کہنے لگا میں تین دن کیسے لگاؤں, میں تو گاتا ہوں, میں تو اسٹیج پہ ناچتا ہوں, میں تبلیغ کیسے کروں. میں کہ علاج ہو, علاج اب چلتے جاؤ, انشاءاللہ ایک دن آئے گا تم اس سے نکل جاؤ. تو تین دن لگاتا رہا, ستانوے کی بات, تین دن تین دن تین دن. اور یہاں وہ آتا تھا, فیصل آباد آیا, لاہور آیا, ملتان آیا, اسلام آباد آیا, مری, اس علاقے میں جہاں ہوتا تھا ہم پہنچے ہوتے تھے. ادھر سٹیج پہ گا رہا ہوتا تھا, پیچھے ہماری گاڑی کھڑی ہوتی تھی, رات ڈیڑھ دو ڈھائی بجے جب وہ فارغ ہو کے اترتا تو آگے ہم اس کو گاڑی میں بٹھا کے مسجد میں لے آتے تھے. مسجد میں نہیں یعنی قریب کسی اچھی جگہ, اس کو سلاتے بٹھاتے کھلاتے پلاتے. اور کبھی نہیں کہا تو کی حرام کھٹی کھا رہے, اس کو ایسے پیار سے بڑھاتے رہے. ستانوے میں اس نے تین تین دن شروع کیے, دو ہزار میں وہ تین چلے کے لیے نکل گئے.
اس نے جب میری اس کی پہلی ملاقات ہوئی تو اس نے مجھے ایک سوال کیا کہ مولانا ایک پاکستانی نوجوان جس عیاشی کا خواب دیکھتا ہے وہ مجھے حقیقت میں حاصل ہے لیکن میرے یہاں اندھیرا ہے یہاں کا اور یہ جگہ خالی مجھے لگتا ہے میں کشتی ہوں میری منزل کوئی نہیں میرا گھاٹ کوئی نہیں ایسا کیوں ہے میری تو ہر خواہش پوری ہوتی ہے پھر میرے اندر اندھیرا کیوں میں نے کہا اندھیرا تیری روح میں ہے غذا تیرے جسم کو جا رہی درد تیرے اس گھٹنے میں دوا تو یہاں لگا رہا ہے اندھیرے روح میں ہے تو اسے ہوٹلوں میں تلاش کر رہا ہے موسیقی میں تلاش کر رہا ہے لڑکیوں میں تلاش کر رہا ہے وہ تو اور بڑھیں گے جہاں تو ڈھونڈ رہا وہاں ہے نہیں جہاں ہے وہاں تو جا نہیں رہا تو اس پر اس نے کہا کیا کروں میں نے کہا 3 دن لگاؤ میں نے کہا کیسے لگاؤ میں تو گاتا ہوں ناچتا ہوں تو اللہ نے فضل کیا وہ 3 دن 97 سے شروع ہوئے اور پھر اس نے 2000 میں اللہ کے فضل سے وہ نکلا 3 چلے کے لیے کراچی کے اجتماع سے تو اکتوبر میں وہ بالاکوٹ میں تھا تو مجھے اس کا فون آیا کہ مولانا میں بالاکوٹ کی ایک پرانی مسجد ہے ٹوٹا ہوا فرش ہے پھٹی ہوئی چٹائی ہے میں اس کے اوپر لیٹا ہوا ہوں اور جس سکون کو میں ہوٹلوں میں ڈھونڈتا تھا ناچ گانے میں ڈھونڈتا تھا وہ سکون مجھے یہاں مل چکا ہے مجھے لگتا ہے میں ہوا میں اڑ جاؤں اللہ جتنی بڑی وہ قربانی کر کے آیا تھا اللہ نے اسی کے حساب سے اس کو پروٹوکول دیا میں نے زندگی میں ایسا جنازہ کسی کا نہیں دیکھا میں نے زندگی میں ایسا رونا کتنے جنازے پڑھائے جب اللہ اکبر ہوتا ہے تو لوگ جنازہ پڑھنے میں مشہور ہو جاتے ہیں لیکن یہ وہی جنازہ میں نے پڑھایا کہ اللہ اکبر کے بعد بھی چیخ و پکار کی آواز اور رونا دھونا اور اتنا بڑا جنازہ زندگی میں کسی کا نہیں دیکھا جو اللہ من ترک شیئا للہ عوضہ اللہ بخیر منہ یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہم اس کی میت کو لینے اسلام آباد گئے تو اس ایئر فورس کا چیف ایئر چیف مارشل خود آیا تھا اس کی وہاں میت کو سلامی دینے کے لیے اور 200 ایئر فورس کے سپاہیوں نے اس کو گارڈ آف آنر دیا اور اس کا وہاں جنازہ ہوا پھر ایئر فورس کے جہاز پر عوام الناس کے لیے فوج اپنا جہاز نہیں دیتی وہ تو ریٹائر جنرل کو نہیں دیتی ایک عام آدمی ہے لیکن اس کا اللہ کے ساتھ کوئی خاص ڈیل اور سودا ہوا تھا تو C-130 پر اس کی میت کو وہاں لے گئے وہاں رینجر نے اس کو گارڈ آف آنر پیش کیا پھر اگلے دن نیوی رینجر ایئر فورس 3 فوجوں نے اس کو گارڈ آف آنر دیا ہوا تھا اور ان کی گاڑیاں آگے چل رہی تھیں میں اس کی میت کے ساتھ ہی تھا اس میں ایمبولنس میں جنازہ کے بعد تو آگے نیوی کے 3 ہیوی بائک چل رہے تھے اور آگے پولیس تھی اور پولیس کے پیچھے رینجر تھے رینجر کے پیچھے ایئر فورس تھی ایئر فورس کے پیچھے نیوی تھی پھر نیوی کے پیچھے پھر ایئر فورس کا ایمبولنس تھا جس میں ہم اس کی میت کو لے کر گئے اور جہاں سے میت گزرتی تھی ٹریفک کو ایسے روک دیا جاتا جیسے وی آئی پی کے لیے ٹریفک کو روک دیا جاتا ہے اور جب میں اس کے وہاں دارالعلوم قبرستان میں پہنچے تو جو قبر کھودنے والا تھا وہ آ کے میرے سینے سے لگا اور دھاڑے مار کے رونے لگا کہ میں جتنا قبر کو کھودتا تھا خوشبو بڑھتی جاتی تھی جو اللہ کے ساتھ سودا کرتا ہے اللہ اس کے ساتھ سودا نبھا دیتا ہے اب سب نوجوان بیٹھے ہو اب سب سے کہتا ہوں اگر گلیمر ڈھونڈنا ہے تو اللہ کی راہوں میں جاؤ بڑی تشکیل نہیں کرتا صرف 3 دن مانگ رہا ہوں ہر مہینے 3 دن لگاؤ گے انشاءاللہ 3 دن لگاؤ گے انشاءاللہ ایک آخری بات وہ کہتا ماشاءاللہ بہت بڑا مجمع ہے اللہ کرے اوپر بھی آواز آ رہی ہو اکثر نوجوان ہو آج اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر کے اٹھ آج تک جو گناہ کیے یا اللہ معاف کر آئینہ تیری مان کے چلیں گے تو سلسلہ کر کے چلیں گے کبھی کوئی گناہ ہوگا پھر توبہ کر لیں گے کبھی ہوگا پھر توبہ کر لیں گے توبہ کا مطلب یہ نہ ہوتا کہ دوبارہ اس سے کبھی ہوگا نہیں اگر ہو جائے پھر توبہ کریں گے ہو جائے پھر توبہ کریں گے تو انشاءاللہ ایک دن اللہ ایسا پکا کرے گا کہ پھر جب توبہ پکی ہوگی تو اللہ کا سودا سنو اولئک یبدل اللہ سیئات حسنات جب آدمی توبہ پہ پکا ہو جاتا ہے تو اللہ کہتا ہے اس نے جتنے گناہ کیے تھے سب نیکیوں میں تبدیل کر اللہ ایسا کریم تو میرے عزیز ہو ایک آپ سے یہ کہتا ہوں کہ یہاں سے توبہ کر کے اٹھو نیت کرتے ہو تو کہو میرے ساتھ یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ آپ کی توبہ کو سلام ہے انشاءاللہ اللہ کے عرش تک پہنچی ہے اور ہمارے آپ کے سب کے گناہ معاف ہو گئے اب جو کوئی فرائض میں کمی ہے حقوق میں کمی علماء سے پوچھ لینا لیکن اس وقت آپ انشاءاللہ مغفور بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کے درجے بلند
تقسیم اسناد ہے، اس کے بعد دعا ہو جائے گی، آپ تھوڑی دیر تشریف رکھیں، زیادہ وقت نہیں لیا جائے گا. یہ اساتذہ اگر آگے تشریف لے جو بڑے اساتذہ ہیں، سب سے پہلے وہ نام ہیں جن بچوں نے پوزیشن حاصل کی ہے پہلا مرتبہ، دوسرا اور تیسرا. تو پہلا نام ہے محمد فرقان جو پہلے درجے پر آیا ہے، وہ آگے تشریف لے. محمد فرقان اور فیصل منیر، یہ دونوں وہ ہیں جنہوں نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. دونوں نے؟ جی. اچھا، ایک جیسا نمبر ہے؟ جی جی. محمد ناظم، وقاص شمیم، حمزہ. بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، بس تھوڑے دیر میں فارغ ہو جائیں گے. بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ. یہ تین لڑکے ہیں جو دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے. اچھا ماشاء اللہ. محمد ناظم، وقاص جمیل، حمزہ احمد. ماشاء اللہ. کیا نام ہے تمہارا؟ ناظم. کہاں سے ہو؟ یہ ناظم کہاں سے ہو؟ گجرات. وقاص آپ ہیں؟ کہاں سے؟ تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے دو بچے ہیں سعدان دورانی، شاہد الیاس. جلدی تشریف لے. اس کے بعد آپ کے سامنے وہ نام پیش ہوں گے جن کی جن کو سند دیا جائے گا. ترتیب کس کا؟ اچھا، کون ہے؟ شاہد الیاس. کون آپ ہیں؟ کہاں سے؟ کہاں؟ جنگ. اچھا، اور یہ کون ہے؟ سعدان. باقی وہ نام ہے جو ہمارے دورے کے طلب آئے، ان کے نام میں لیتا ہوں، وہ ترتیب سے آتے جائیں اور اپنا سند مولانا صاحب سے حصول کرتے جائیں. اسرار احمد، ولد سید محمد، بلال احمد، ولد قیصر سہیل. بائیں طرف سے، مولانا صاحب کے دائیں طرف سے آئے. یہ کیا؟ ساران سعید. یہ ہے اسرار. ولد ثاقب احمد. ساران سعید، ولد سعید احمد، ثاقب احمد، ولد عبد الغفور. بلال. یہ بلال. حبیب اللہ، ولد ابرار اللہ. یہ آتے جائیں. ساران. حبیب الرحمن، ولد عبد اللطیف. تم ساران. محمد حذیفہ، ولد محمد ایوب. حسان ظفر، ولد ملک ظفر اقبال. حفیظ الدین، ولد عظیم خان. رضوان احمد، ولد محمد جی. رفیع اللہ، ولد صفی اللہ. جی آتے جائیں. اسعد اللہ، ولد محمد شاہد محمود. سعدان خان دورانی، ولد فرمان اللہ دورانی. سعید احمد، ولد محمد نواز. سعد اللہ. شاہ جہان، ولد محمد جان. سعد اللہ. شبیر ولد پرندہ خان. شیر زمان، ولد فرید خان. ضیاء اللہ، ولد محمد رمضان. ضیاء الرحمن، ولد سید امین. طارق بشیر، ولد بشیر احمد. طلحہ عبداللہ، ولد محمد عمران. عاطف فیضان، بند اعجاز حسین. صبور علی شاہ، بند صدر شاہ. عبد الرحمن، بند سلطان محمود. عبد الرؤوف، بند حافظ مظہر. محمد عبداللہ، عاطف، بند محمد فاروق. عدنان کریم، بند محمد کریم. عاطف کون ہے؟ عظمت رشید، بند محمد قریش. عاطف کون آپ ہیں؟ علی احمد خلیل، ولد فدا محمد. علی شاہ، ولد عبداللہ شاہ. عمار توسر، ولد سردار توسر. عمیر اقبال، ولد محمد اقبال. عمیر امیر، ولد محمد امیر. غلام رسول، ولد خالد پرویز. فہیم شاہ، ولد سید صالح محمد شاہ. سردار توسر کے بیٹے.
فیصل شبیر بند غلام شبیر، قاسم ضیاء بند حافظ ضیاء، کریم اللہ بند فضل رحیم، محمد لقمان بند خانہ جان، محمد مبشر بند منظور احمد، انعام اللہ برکی بند ظفر نیاز، حمزہ بند رحمان اللہ، محمد لقمان نہیں محمد لقمان بلد خانہ جان، محمد زکریہ بلد عبدالرؤف، محمد صدیق بلد عبدالخالق، محمد فرقان بلد عبدالرزاق، محمد فہمید بلد سعید احمد، قاسم یامین بلد محمد یامین، محمد لقمان بلد فضل واحد، فہمید محمد فہمید بلد سعید احمد، رانا محمد معاذ بلد رانا خالد حسین، محمد ناظم بلد محمد اعظم، محمد وقاص اسحاق بلد محمد اسحاق، محمد وقاص جمیل بند محمد جمیل، وقاص عمر بند حافظ عمر حیات، یاسر احمد بند محمد بشیر الدین، محمد قاسم بند محمد گلزار، یہ صفحہ سابق ہے، ابو بکر صدیق بند انجم پرویز، محمد ابو بکر ارشد بند ارشد علی، محمد مبشر بلد مبشر الحق، وسامہ انجم بلد انجم پرویز، اورنگزیب بلد غلام رسول، آصف الرحمن بلد عبد الرحمن، محمد آصف بلد قدام محمد، محمد بلال بلد محمد اقبال خان، بلال خالد بلد خالد محمد، احمد مبشر، محمد بلال بلد محمد، آصف کون ہے؟ تیمور اسلم بلد محمد اسلم، جبران آزم بلد ملازم حسین، محمد جمال بلد زفر احمد، حسن امجد بلد امجد جاوید، حسین بلد سعید حسن خان، حماد اشتیاق بلد اشتیاق احمد، حمزہ احمد بلد میاں اعجاز احمد، خالد بیگ بلد خادم حسین بیگ، خالد حمید بلد عبدالحمید خان، عبید رضا بلد عبید اللہ، ذاکر اللہ بلد رضوان احمد، ذوالقرنین بلد جاوید الرحمن، ریحان اللہ بلد محمد اقبال، محمد ریحان اورنگزیب بلد عبداللطیف، محمد ریحان بلد شان محمد، محمد زبیر بلد عبدالشکور خان، زین العابدین بلد محمد وزیر، زین احمد بلد عبدالرشید، سمیع اللہ بلد محمد ریاض، طلحہ علی بلد سید مشتاق علی، سیف اللہ بلد سید اختر، شاہد الیاس بلد عبدالغنی، شعیب صدیقی بلد منظور احمد، شکیل الرحمن بلد محمد احمد، شہریار خان بلد مختار احمد، سیف اللہ، سید محمد صابر شاہ بلد شفیع، سید شفیع الرحمن، صابر خان بلد اسلم خان، صدیق اکبر بلد سکندر خان، محمد طارق شاہ بلد عبدالرشید شاہ، عادل امتیاز بلد امتیاز احمد آوان،
عادل ریاض ولد ریاض مسعود محمد عاقب خان ولد محمد امجد خان عاقب رشید ولد شیفی شیخ عبد الرشید عالمگیر ولد شیخ محمد عبدالباسط ولد حمید خان عبد الرحمن ولد احمد علی عبد الرحمن ولد ندیم الاسلام عبد السبحان ولد محمد ارشد بٹ عبد الغفار ولد عبد الجلیل عبداللہ ولد محمد ریاض خان عبد المالک ولد خالد حسین عبد المنان بلال ولد حافظ محمد انوار الحق عبد الودود ولد نیاز فرید خان عبد الوہاب ولد جبار خان عثمان علی ولد محمد ادریس عثمان شاہد ولد ریاض احمد شاہد عثمان ولد عبد الشکور عثمان غنی ولد حاجی عبد المجید عطاء الرحمن ولد ثانی گل عمران ولد رحمت علی فرحان گل ولد فہیم گل فرخ شکیل ولد شکیل احمد فرمان الہی ولد محمد شریف فیصل منیر ولد محمد تنویر قاسم حسین ولد رفاقت حسین قمر احسان ولد احسان الحق خالد محمد قمر عثمان ولد شوکت علی ماجد خان ولد محمد ارشد محمد ارشاد رانا ماجد علی ماجد ولد تاج محمد خان محمد محسن جمیل ولد محمد جمیل محسن حسن ولد محمد امین سیاد محمد ولد رانا محمد اعجاز راجہ ارسلان شبیر ولد راجہ شبیر احمد محمد حذیفہ عثمان ولد محمد عثمان محمد خضر ارشد ولد محمد ارشد بٹ محمد دین ولد ریاض دین شاہد انجم ولد محمد عاشق محمد شعیب ولد محمد عارف محمد طاہر ولد محمد ممتاز علی محمد طفیل ولد عبد الحلیم محمد طلحہ ولد سیف الحق محمد عامر ولد محمود علی طاہر محمد عامر ولد ملک اللہ دیتا وزیر احمد ولد مختار احمد فیصل محمد عمر ولد محمد اصغر محمد فہیم ولد محمد حنیف محمد قاسم خان ولد محمد اسلم محمد مبشر رشید ولد عبد الرشید ظفر محمد مراد خان ولد صاحب زادہ محمد وقاص ولد غلام فرید مدثر شاہین ولد شاہ جہان شاہین منیب الرحمن ولد حافظ عبد المجید مسکوئی محمد ناصر ولد محمد اسحاق نعمان خالد ولد خالد محمود محمد تعیب خان ولد گل فقیم وحید مراد ولد جائیداد محمد وقاص ولد محمد سعید ابھی آپ کے سامنے میں وہ نام لوں گا جن بچوں نے پورا سال کوئی چھٹی نہیں کی پورا سال پڑھتے رہے اور اس دوران میں انہوں نے کوئی نافع نہیں کیا کوئی چھٹی نہیں کی جس میں رفیع اللہ محمد زکریہ عالمگیر محمد خضر ان کے لیے مدرسہ نے کچھ انعام اور سند کا انتظام کیا ہے جی سابق سابق دونوں ہیں اس میں رفیع اللہ محمد زکریہ عالمگیر محمد خضر محمد قاسم شیر زمان
تیمور اسلم عبد الودود محمد زکریا تیمور اسلم صادق خان عالمگیر فرحان گل محمد خزر شاہد رجب محمد عامر محمد قاسم محمد مراد یہ سارا مجمع تشریف رکھے کچھ نام اور بھی ہیں جو آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں تھوڑی دیر اور صبر کریں یہ ابھی چند نام آپ کے سامنے یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اب یہ وہ نام آپ کے سامنے آ رہے ہیں کہ جن بچوں نے پورا سال مدرسے کے تمام قوانین کا خوب خیال رکھا ہے جس میں کسی قسم کا غرامہ جسے چالان کہتے ہیں نہیں لیا اور پورا سال انہوں نے زبردست اہتمام کیا تمام قوانین کا اس ان کے لیے بھی سند بھی ہے اور نقد انعام بھی ہے سکھ صحابہ میں سے ابوبکر صدیق تیمور اسلم ریحان اورنگزیب عبد المنان عبد الودود عثمان شکور عثمان غنی عطاء الرحمن فاروق شکیب فرحان الہی فیصل منیر قمر احسان محسن حسن صابر خان صدیق اکبر عادل ریاض عاقب رشید عالمگیر عبد الرحمن شاہد انجم محمد طاہر محمد عمر محمد مراد منیب الرحمن اور سب کے سامنے میں سے رضوان احمد رفیع اللہ سعدان دورانی سعید احمد شبیر احمد شیخ زمان ضیاء الرحمن طارق بشیر عبد الصبور عبد الرحمن علی شاہ محمد زکریا محمد فرقان محمد فہمید محمد لقمان محمد ناظم وقاص جمیل یاسر احمد مجمع یہ جو گارڈ لگا ہوا ہے اس کو پلان کہ ادھر ہرگز آنے کی کوشش نہ کرنا بہت بدمزگی ہوگی بے کرامی ہوگی سارے بیٹھ جائے آپ کی بڑی مہربانی ہوگی جن بچوں کے نکاح اب تو رحمان تھوڑا سا بیٹھ جائے جن نکاح ہے پھر دعا کرا دیتے جن بچوں کے نکاح ہے بنیاد قریب نیچے ہی سمٹ کے آ جائیں اور ان کے جو سرپرست ہیں وہ جہاں بھی ہیں وہیں سے مولانا صاحب کو اجازت دے دیں Gracias.
تشریف رکھے ہوئے بیٹھ جائیں کدھر ہے نکاح والے کون ہیں نکاح والے ہاتھ کھڑے کرتے ہیں کون کون بھی نکاح یہ ترتیب بار عمران بن رحمت علی کون ہے ہمارے سامنے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اعظم النکاح برکۃ ایسر اللہ من اعظم عمران آپ ہماری ابن اختلاف وہ بڑے گا تمام چل رہا ہے مہر کے آپ کے نکاح میں بھی آپ قبول کر سعید اللہ قوبی ابن شمس کو تین تولہ سونا مہر معجل کے بعد آپ نے نکاح میں دیا قبول کیا اورنگزیب عائشہ بن قبول کو 20,000 مہر معجل کے بعد آپ نے نکاح میں دیا قبول کیا محمد طاہر طاہر طیبہ فاطمہ بن حفیظ احمد کو 5,000 مہر معجل کے بعد آپ نے نکاح میں دیا قبول کیا احمد بن مبشر نام رکھے ہیں اقرب النساء جو ناتا سے درد ہو کون ہے تیرا سوسک اقرب النساء بنت شام الاکو 50,000 مہر معجل کے وجہ آپ کے نکاح میں جب قبول ہے ہاں سیدھا کر لیں بیگم جی عبد المتین عائشہ منور بن منور کا 1 تولہ سونا کے مہر کے بعد آپ کے ساتھ نکاح میں جب قبول کیا قمر احسان ہمارا امام بل امام دین کو بائی وز 10,000 غیر مہر غیر معجل کے بعد آپ کے نکاح میں جب قبول کیا تشریف رکھیں اب ہم گزارش کریں گے سعودی سفیر جو تشریف لائیں چند کلمات کہیں گے آپ سنیں پھر دعا کریں بیٹھ جاؤ بھائی بیٹھ جاؤ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جميعا بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء سيدنا محمد بن عبد الله وإن كان الإعداد لهذا الحفل وصلني في وقت قريب لكن كنت سعيد وأشد الفرح بصحبة شيخنا الفاضل الشيخ طارق جميل الذي شرفنا وشرفنا جميعا كل فرد موجود في هذا الحفل في هذا اليوم المبارك إن شاء الله. الله سبحانه وتعالى يقول ويؤكد على كلمة واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
أول كلمة نزلت في القرآن على سيدنا محمد بن عبد الله رسول الأمي الكريم كلمة اقرأ. هنا اقرأ الكلمة أنا دائما أركز وأحرص عليه، اقرأ التعلم وتدبر في الدين. وأنتم الآن أخذتم العلم من أساتذة أفاضل ومن شيخنا الفاضل، بارك الله فيكم، حملتم أمانة وفقكم الله جميعا، والأمانة تبرأت منها الجبال، ولكن بتوفيق الله سبحانه وتعالى ونصب وإرشاد شيخنا الفاضل والأساتذة الأكابر، أنا متأكد تماما تماما التأكيد أن الله سوف يوفقكم إلى ما يحب ويرضى سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. شاكرا جدا لمشاركتي وحضوري، وأتمنى أن أكون متواجدا في كل حفل بهذه المناسبات إن شاء الله. أخيرا كنت أتمنى من الشيخ الفاضل أن أكون من ضمن هذه السلة من المتزوجين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مبارك جميعا للنجاح بالزواج، وخير ما عملتم في هذه الزواج مع شهادة التخرج، مبارك جميعا. شیخ نے جو فرمایا اس کا مختصر ترجمہ، اس سے پہلے ہمارے شیخ رمزی صاحب نے کرایا لیکن وہ سارا عربی میں تھا، تو یہ شیخ تشریف لائے ہیں اسلام آباد سے اور یہ سفیر ہیں سعودیہ کے، مولانا صاحب سے ملنے تشریف لائے تھے اور ہمارے اس تقریب کے اندر شرکت کرنے کے لیے آئے تھے، تو یہاں آ کر انہوں نے بہت پسند کیا اس ماحول کو اور بہت شکریہ ادا کیا، اور جو بیان انہوں نے سنا ترجمے کے ساتھ اس کی بہت پسند کیا اور اس ملاقات پہ بہت انہوں نے مسرت کا اظہار کیا، اور یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سب سے پہلے بھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نازل فرمائی گی وہ اقرا سے ہے، جس کا مطلب تدبر، غور کرنا، پڑھنا، سمجھنا، اس کے ساتھ تعلق ہے، تو اس مدرسے کی بنیاد بھی اسی کے اوپر ہے، یہی سے دین سمجھا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے، پڑھایا جاتا ہے، اور اس ماحول کو بہت انہوں نے پسند کیا اور شکریہ ادا کیا. كما ذكرت أريد وأتمنى أن أتكرر هذا الحفل وأكون حاضرا ومشاركا فيه في المرات القادمة بإذن الله، أنا أو غيري من الإخوة السعوديين إن شاء الله. باقي شيء فرماتے ہیں انشاء اللہ میں آئندہ بھی کوشش کروں گا شرکت کرنے کی اور اپنے دوستوں کو بھی لے کر آؤں گا. بالنسبة للأساتذة الأطباء الأفاضل والطلبة المتفوقين، هناك جائزة تشاورت فيها مع الشيخ الفاضل وهي عمرة إلى مكة والمدينة إن شاء الله، وتكون هذه الجائزة باسم المرحوم أخي من الجمشي، فيكون العدد الذي يحدده الشيخ أنا في تحت الإشارة والأمر، فمن يختار منهم من عشر العوائل أو من الأساتذة هذه عمرة إن شاء الله من المتفوقين بإذن واحد أحد والأساتذة. شیخ نے ایک بہت عظیم اعلان فرمایا، فرمایا کہ میری طرف سے کچھ عمروں کے ویزے عمرہ جو ہے وہ میں اساتذہ کے لیے اور کچھ طلبہ کے لیے جو مجلس شورا طے کر لے گی، تو یہ میری طرف سے اعلان ہے اساتذہ اور طلبہ کے لیے، اور یہ سب کے جاریہ ہوگا، اس کا ثواب مرحوم جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ کو اس کے ہی سارے ثواب مل رہے ہیں. ختاما اتمنى للجميع لشيخنا الفاضل الصحة والعافية وطولة العمر لإكمال رسالته المهمة والغالية على كل مسلم، كنا نتمنى هذا، لي رجاء بسيط، أتمنى من الشيخ فاضل الجميل أن تكون جميع بياناته أو خطبه إما أن تكون بالعربية أو هو يعلمني الأردن. آپ سب کے لیے صحت اور عافیت کا متمنی ہوں، مولانا صاحب کے لیے خاص طور پہ، اور آخر میں فرمایا کہ یا تو مولانا صاحب مجھے اردو سکھائیں یا پھر وہ بیان عربی میں کریں تاکہ مجھے سمجھ آئے. شکرکم جميعا، بارک اللہ فیکم، توفیق جميعا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہم سب کو اپنی درگاہ میں قبول فرمائے، توفیق نصیب فرمائے.
مولانا صاحب دعا فرمائیں گے، اور دعا کے بعد درخواست یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے دورے کے طلبہ ہیں یہیں بیٹھے رہیں، یہاں سے نہ اٹھیں، اور باقی مجمع یہ باٹ پلان نہ فرمائیں اور اس دروازے سے مسجد میں تشریف لے جائیں، اور جو اوپر ہمارے مہمان حضرات ہیں وہ اس دروازے سے باہر چلے جائیں گے، جب یہ سارے چلے جائیں گے اس کے بعد پھر اساتذہ آپ حضرات کی تشکیل فرمائیں گے. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اللهم ما مننت به علينا فتمنى، وما أنعمت به علينا فلا تسلم، وما سترته منا فلا تأتي، وما علمته منا فاغفر. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على عدوك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. یا اللہ یہ ہمارے بچے تیری بارگاہ میں پیش ہیں تو ہمارا یہ حقیر سا، یا اللہ یہ ہمارا حقیر سا تحفہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما، انہیں ہادی بنا، انہیں مہدی بنا، انہیں مفتاح الخیر بنا، انہیں مغلاب کرنے شر بنا، یا اللہ انہیں پوری دنیا میں ہدایت کا ذریعہ بنا، یا اللہ اس دعوت کی محنت کو ان کے دل میں اتار دے، روپے میں اتار دے، علم سے منور فرما، نبی والے اخلاق سے مزین فرما، دعوت والے فکر سے پورے عالم میں ان کو پھیرنے والا بنا. میرے مالک یہ جتنا مجمع آیا ہے اس سارے مجمع کو یا اللہ اب ایمان کامل کی روشنی نصیب فرما، ہدایت کامل کا نور نصیب فرما، سب کو قبول فرما، سارے جتنے حاضرین ہیں سامنے ہیں یا مسجد کی طرف ہیں، جتنے بھی آئے ہیں یا اللہ سب کو قبول فرما، سب سے راضی ہو جا، اور یا اللہ ہمیں آپس میں جوڑ دے، امت بنا دے، فرقوں میں بٹنے سے بچا لے، قوموں میں بٹنے سے بچا لے، ہمیں امت بنا لے میرے مالک، ہمیں امت بنا نصیب فرما، ہماری نفرتیں مٹا دے، ہمارے بغض مٹا دے، ہماری عداوتیں مٹا دے، یا اللہ کون عباد اللہ اخوانہ بنا دے، ہمیں اللہ تعالیٰ آپس میں پیار محبت والا بنا دے، ایک دوسرے کو معاف کرنے والا بنا دے، یا اللہ اوروں کے عیب دیکھنے سے بچا لے، اوروں کے عیب سننے سے بچا لے، اوروں کے عیب بولنے سے بچا لے، ہمارے اندر کے بغض مٹا دے، کینے مٹا دے، نفرتیں مٹا دے، یا اللہ تفاضل سے بچا، تقابل سے بچا، تکبر سے بچا میرے مالک، تنقید سے بچا، تنقید سے بچا، تردید سے بچا، یا اللہ اہانت مسلم سے بچا، اہانت انسان سے بچا، اپنی بڑائی سے بچا، اپنے عجب سے بچا، خود پسندی سے بچا، خود نمائشی سے بچا، خود رائی سے بچا، یا اللہ خوش آمدی بننے سے بچا، خوش آمد پرستی سے بچا، یا اللہ یہ جتنے بچے فارغ ہو رہے ہیں ان کے والدین کو جزائے خیر عطا فرما، انہیں اپنے والدین کی ٹھنڈک مانا، انہیں اچھے گھر نصیب فرما، اچھے جوڑ نصیب فرما، ان کے لیے خیر و رشد کا ذریعہ بنا، اپنے استادوں کے لیے صدقہ جاریہ بنا، اپنے مدرسے کے لیے باعث عزت بنا، باعث ناموری بنا، اور یا اللہ ہم سے اور اس سارے مجمع سے راضی ہو جا، یا اللہ جو ہم میں ایمان میں آگے چلے گئے ان کے درجے بلند فرما، جب ہمارے جانے کا وقت آئے عافیت سلامتی والی واپسی مقدر فرما، یا اللہ ہم سے اور ان سب سے اپنے فضل سے راضی ہو جا. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. السلام علیکم.